إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. سورة فاطر کی ان دو آیات کو اس آنے والے ماہ مبارک رحمتوں اور برکتوں والے مہینے کے لیے ایک بنیاد کے طور پہ اختیار کیا جائے، اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں ایک تجارت کا ذکر کیا ہے. یہ تجارت دنیا کی نہیں بلکہ آخرت کی، اور تجارت کا دائرہ کار جتنا وسیع ہوتا ہے اتنی اس کی اہمیت بھی زیادہ ہوتی ہے. کچھ تجارتیں محلے کی سطح پر ہوتی ہیں، کچھ شہر کی سطح پر، اور کچھ ملک کی سطح پر، اور کچھ تجارتیں بین الاقوامی ہوتی ہیں. مگر یہ تجارت دونوں جہانوں کے مابین ہے، دار دنیا اور دار آخرت. اور تجارت اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، اور اللہ رب العزت نے ایک گارنٹی دی ہے کہ اس تجارت میں گھاٹا کوئی نہیں، نفع ہی نفع، فائدہ ہی فائدہ.
کسی قسم کا نقصان نہیں ہے. اور یہ تجارت تین نقطوں پر قائم ہے. ان الذين يتلون کتاب اللہ, بے شک وہ لوگ جو کتاب اللہ کی تلاوت کرتے رہتے ہیں. اور رمضان کا مہینہ تلاوت قرآن کا مہینہ ہے. دن رات کی گھڑیوں کو تلاوت قرآن سے آباد کیجیے. خلوتوں کا مہینہ ہے, اللہ کے ذکر کے ساتھ. اور اللہ کے ذکر میں سب سے جو بڑی شے ہے وہ تلاوت قرآن, جس کا بڑا اجر من قرآ من القرآن حرفا فله حسنة والحسنة عشرة امثالها. جو ایک حرف قرآن کا پڑھے گا اسے ایک نیکی ملے گی, اور ایک نیکی کم از کم 10 گنا ہے. تو یہ ماہ مبارک قرآن پاک کی تلاوت کا مہینہ ہے. اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. خوب قرآن پڑھو, یہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کے لیے سفارش کرتا ہوا آئے گا. اور جو بھی پڑھنے والے ہیں ان کی سفارش کر کے ان کے جنت کے داخلے کا انتظام کرے گا. اور ظاہر ہے کہ قرآن اللہ کی صفت ہے, صفت الرحمن سفارش کرے گی اور یقیناً وہ قابل قبول ہوگی. تو اس تجارت کا پہلا نقطہ کتاب اللہ کی تلاوت ہے, اور رمضان تلاوت قرآن کا مہینہ ہے. قرآن پڑھا بھی جاتا ہے اور رات کی تراویح میں قرآن سنا بھی جاتا ہے. تو اس پورے مہینے کو دن رات کو تلاوت قرآن سے بھر دیں. اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت ہی خوبصورت تجارت ہوگی. اور دوسری بات, وہ اقام الصلاۃ اور نماز قائم کریں, وقت پہ ادا کریں, سنت کے مطابق ادا کریں. اور رمضان میں نماز کو قائم کرنے کے تعلق سے رات کا قیام بھی ہے, صلاۃ التراویح بھی ہے, جو پورے اہتمام سے ادا کی جاتی ہے. پیر تجارت کا دوسرا نقطہ ہے کہ نمازیں قائم کریں, نمازوں کی حفاظت کریں, پابندی کریں, وقت پہ ادا کریں. اور نمازوں میں نبی علیہ السلام کی سنت کا اور آپ کے طریقے کا اہتمام کریں. صلوا کما رأیتمونی اصلی, بالکل ویسی نماز پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. اور تیسری چیز جو ہے, وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیا, کہ جو ہم نے رزق دیا ہے, روزی دی ہے, اس میں سے خرچ کریں. سرا خفیہ, چھپا کر, وعلانیہ اور جہر لوگوں کے سامنے. چھپا کر بھی دیں اور لوگوں کے سامنے بھی دیں. چھپا کر دینے میں اخلاص ہے, اخلاص کی حفاظت ہے. اور نبی علیہ السلام کا ارشاد ہے, رجل تصدق بصدقۃ فأخفاها حتى لا تعلم
شماله ما تنفق يمينه. جو بندہ اس قدر چھپا کے صدقہ دے کہ اس کے بائیں ہاتھ کو علم نہ ہو سکے کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے، تو اللہ رب العزت قیامت کے روز اس انسان کو اپنے عرش کے سائے میں لے لے گا اور قیامت کی حرارت سے اور سورج کی تمازت سے اور پسینے سے محفوظ رکھے گا. یہ خفیہ صدقہ دینے کا اجر ہے، اور اگر لوگوں کے سامنے دیتا ہے تو اجر اور بڑھ سکتا ہے، تاکہ لوگ اس کو دیکھ کر وہ بھی صدقہ دیں. من سن سنت حسن، جو ایک اچھا طریقہ نکالے اور وہ طریقہ لوگوں کے لیے مشعل راہ بن جائے. اچھے طریقے سے مراد دین کے کسی امر کو زندہ کرے اور لوگ اس کو دیکھا دیکھی اپنا لیں، تو اللہ تعالیٰ اس کو دوہرا اجر دے گا، خود اپنا اس کا نیکی کا اجر، اور جو لوگ اس کو دیکھ کر وہ نیکی کریں گے تو ان کا بھی ہے، ایک ہو یا دس ہو یا سو ہو. تو یہ وہ صدقہ جو جہرن کیا جائے، بس شرط یہ کہ ریاکاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا مقصود ہو اور نیت یہ ہو کہ لوگ مجھے دیکھیں اور وہ بھی اس نیکی کو اختیار کریں. تو انفقوا مما رزقناكم سرا وعلانیہ، تجارت کا تیسرا لگتا ہے کہ جو ہم نے ان کو رزق دیا، مال دیا، اس میں سے خرچ کریں خفیہ اور اعلانیہ، سرا اور جہرا. یہ تین کام کرنے والے یرجون تجارت لن تبور، انہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسی تجارت کا یقین ہے جس میں کوئی گھاٹا نہیں ہو، اور اللہ رب العزت یہ ضمانت دیتا ہے، وعدہ کرتا ہے کہ ایسے لوگ یقیناً نفع وقت تجارت کریں گے اور کسی قسم کا خسارہ نہیں ہوگا، گھاٹا نہیں ہوگا، بلکہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا. تو بالخصوص یہ دن جو آ رہے ہیں رمضان المبارک کے، بحمد اللہ تینوں کام بڑے بھرپور انداز سے ادا ہوتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت بھی ہوتی ہے اور نمازوں کی حفاظت اور اقامت بھی ہوتی ہے، اور پھر ساتھ ساتھ صدقات سرن و جہرن ادا ہوتے ہیں. تو پھر یہ نیکیوں کا وہ موسم ہے جس میں خوب اس تجارت کو اپنایا جائے اور خوب یہ عمل انجام دیے جائیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ضمانت اور وعدہ ہے کہ ایسے لوگوں کی تجارت یقیناً کامیاب ہوگی اور کسی قسم کا گھاٹا نہیں ہوگا. بس شرط جو ہے وہ بنیادی اخلاص کی ہے، انما الاعمال بالنیات، بے شک تمام اعمال کا جو قبولیت کا محور اور مدار ہے وہ انسان کی نیت ہے. ایسا عمل نہ کیا جائے جس سے نیکیاں برباد ہو جائیں، اور وہ ریاکاری کا عمل، دکھاوا، نمود و نمائش، شہرت. بندہ اس مہینے کی آمد سے قبل اخلاص کے ساتھ نیکیوں کے لیے مستعد ہو جائے. اگر پچھلی زندگی میں کوئی گناہوں کا ارتکاب ہوا، اس پر ندامت ہو اور توبہ تو نسوخ کر کے اس بابرکت مہینے میں داخل ہو، تو اللہ تعالیٰ بڑا غفور رحیم ہے اور یقیناً اپنے بندوں کی نیکیوں کا قدردان ہے. تو ایسی سوچ اپنا لیجیے عمل کی، نیک اعمال کی، خلوت میں عبادتوں کی، اللہ کے ذکر کی، تلاوت قرآن کی اور نوافل کی ادائیگی کی، اور صحیح طریقے سے نمازوں کی ادائیگی کی. یہ اہتمام ہونا چاہیے. ہماری سوچ جو ہے وہ کچھ منفی ہوتی ہے اور شریعت کے مقاصد سے ہٹ کر ہوتی ہے. جناب پکوڑے بنیں گے، سموسے بنیں گے، ان کا انتظام کر لیا جائے،
گھر کو راشن سے بھر لیا جائے، یہ مقاصد دین کے نہیں ہیں. اور اس کو اس مہینے کو محض کھانے پینے کا ایک بہانہ بنا لیا جائے، اور جو مقصد ہے شریعت کا اس فاقہ کشی کا، تاکہ تزکیہ ہو، طہارت ہو، اور ایک انسان کا باطن پاک اور صاف ہو جائے، بسیار خوری سے ہم اس مقصد کو فوت کر دیتے ہیں. میں پوری خشیت کے تقاضوں کے ساتھ اور شریعت کے مقاصد کے ساتھ اس مہینے کا استقبال ہو، گناہوں کی بخشش کی صورت میں اور اللہ رب العزت کی رضا جوئی کے لیے، تو یقیناً ایسی تجارت ہوگی جس میں کوئی گھاٹا نہ ہوگا بلکہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا. ورنہ اللہ رب العزت اگر وہ مطلوب شے دکھائی نہ دے، دلوں کا اخلاص، بڑے بڑے اعمال کو اللہ تعالیٰ ذرے بنا کر بکھیر دیتا ہے، تو وہ بالکل بے پرواہ سا، اسے صرف وہ عمل چاہیے جو اس کی رضا کے لیے ہو. ان اللہ لا صورکم ولا الى اجسامکم ولا الى اموالکم ولکن ينظر الى طلولکم واعمالکم. اللہ رب العزت تمہاری صورتیں نہیں دیکھتا، جسم نہیں دیکھتا، مال نہیں دیکھتا، بلکہ تمہاری سوچ، تمہارے دل دیکھتا ہے، پھر عمل دیکھتا ہے. تو پہلا نمبر دل کا ہے، دل کے اخلاص کا ہے. اللہ تعالیٰ ہر عمل کرنے والے کے دل کو دیکھتا ہے، اور دل اگر دین کے تقاضوں اور شرائط کے مطابق ہو تو اللہ تعالیٰ ایک ذرے کو بھی قبول کر کے پہاڑ کر دیتا ہے. اور یہاں اگر اخلاص نہ ہو تو ان اناس میں امت یا تم یوم الخیام اعمال کمسال جوال تہام، کہ میری امت کے بہت سے لوگ قیامت کے دن آئیں گے، اور جب وہ کھڑے ہوں گے میدان معاشر میں تو ان کے چاروں طرف ان کی نیکیاں ہوں گی پہاڑوں کی طرح، جیسے پہاڑوں کی چوٹیاں کھڑی ہوتی ہیں اس طرح ان کی نیکیاں کھڑی ہوں گی. بڑا بزام خیش خوش ہوں، جو قرآن کہتا ہے وبدا لہم من اللہ ما لم یکونوا یحتسبون، کچھ لوگوں کے لیے قیامت کے دن ایسے فیصلے صادر ہوں گے جو ان کی توقع کے خلاف ہوں گے. ظاہر نیکیوں سے بھرپور ہے، پہاڑ جیسے اعمال ہیں، مگر یجعل اللہ باء منثورا، اللہ ان پہاڑوں کو ذرے بنا کر بکھیر دے کر ضائع کر دے گا. مقصد کیا تھا؟ یہ عمل کرنے والا دو رخی کا شکار تھا، لوگوں کے سامنے پارسائی کا روپ اختیار کر لیتا تھا اور تنہائی میں چن چن کر گناہ کرتا. تو اللہ رب العزت ایسے اعمال کو قبول نہیں کرتا. اس لیے اخلاص کے تعلق سے بڑی بھرپور محنت کی جائے اور دل کو اخلاص کی بنیاد پر قائم کیا جائے، تاکہ ہر عمل اللہ کے ہاں قابل قبول ہو. چھوٹی چھوٹی نیکی بھی قابل قبول ہو جاتی ہے اگر اخلاص موجود ہو، اور بڑے بڑے اعمال تباہ و برباد ہو جاتے ہیں اگر اخلاص موجود نہ ہو. اس کے ساتھ ساتھ کچھ جانبی امور ہیں، جیسے نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، من لم یذا قول رسول والعمل به فلیس للہ حاجت فی ان یضع طعامہ و شرابہ، جو بندہ رمضان میں قول زور نہ چھوڑے. قول زور سے مراد ہر وہ قول، ہر وہ بات جو شریعت کے خلاف ہو، جیسے جھوٹ ہے، غیبت ہے، چغلی، نمیمہ ہے، جھوٹی قسم ہے، جھوٹی گواہی ہے. اللہ تعالیٰ پر قول بلا علم ایسی باتیں کرنا جو اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہی نہیں، اور ان کو شریعت کے کھاتے میں ڈال دینا، اس میں سب سے بڑا مجرم بدعتی انسان جو اپنی خود ساختہ باتیں شریعت میں داخل کر کے ایک عظیم بہتان کا شکار ہوتا ہے. اور یہ سب سے بدترین قول زور ہے. اس ماہ صیام میں اگر قول زور نہ چھوڑے اور عمل زور نہ چھوڑے، عمل زور سے مراد ہر وہ عمل جو شریعت کے خلاف ہے، کتاب و سنت کے خلاف ہے، شرک اور بدعت کی چھاپ ہے، تو اللہ تعالیٰ کو ایسے انسان کے بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں. ان کے روزے بالکل بیکار برباد ہیں،
اور نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث رب صائم لیس له من صیامه الا الظمأ ورب قائم لیس له من قیامه الا السحر. لوگ رمضان میں بڑے اہتمام سے روزے رکھتے ہیں، رات کو تراویح پڑھتے ہیں، مگر جب رمضان گزرتا ہے نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ان کے جتنے بھی روزے ہیں سوائے بھوک اور پیاس کی تکلیف کی کچھ نہیں ملتا. اور جو رات کے قیام میں تراویح کا اہتمام ہے اس میں صرف شب بیداری کی تکلیف ملتی ہے، اجر کوئی نہیں ملتا. مقصد کیا ہے؟ یا تو یہ عمل اخلاص کے منافی ہے، اللہ کی رضا جوئی مقصود نہیں ہے، بلکہ محض دکھاوا، ریاکاری، چن چن کر افطار پارٹیاں کرنا، ان کا اہتمام کرنا. جتنا لوگوں کا ازدحام ہوگا، بھیڑ بھاڑ ہوگی، اتنا شیطان ریاکاری کے وار کرے گا. اس کو خلوت کا مہینہ سمجھو. نبی علیہ السلام سید الاولین والآخرین کس طرح خلوت اختیار کرتے تھے، حتیٰ کہ آخری عشرے میں مسجد میں آ جاتے اور مسجد میں بھی خیمہ زن ہو جاتے، ان خیمہ گاڑ کر تنہائی میں بیٹھ جاتے، اللہ کا ذکر کرتے، عنابت کرتے، قرآن پاک کی تلاوت کرتے، اور آپ کا پورا یہ ماہ صیام اسی طرح گزرتا. دن کو روزہ ہوتا، رات کو قیام اللیل کا اہتمام ہوتا، قیام اللیل سے فارغ ہوتے جبریل امین آ جاتے اور قرآن کا دور شروع ہو جاتا، اور فجر کے طلوع ہونے تک تھوڑا سا وقت ملتا سحری کے لیے، پورا رات آپ کا قیام اور قرآن پاک کی تلاوت میں گزرتا اور بسر ہوتا. آپ جانتے ہیں شریعت کے رموز، یہ عمل بہت بڑا شرعی مطلوب ہے. تو انسان ان اعمال کا قصد کرے، ان اعمال کی نیت اور ارادہ کرے جو شریعت کے مقاصد میں شامل ہیں، اور پورے ان اعمال کے تعلق سے نبی علیہ السلام کی اتباع کرتے ہوئے ایک استعداد اپنے اندر پیدا کرے، صلاحیت پیدا کرے، عمل کا جذبہ پیدا کرے، تاکہ اس تجارت میں اچھے طریقے سے داخل ہو سکے اور شامل ہو سکے. اللہ تعالیٰ کا وعدہ حق ہے کہ یہ تین نکات جو ہیں میں ضمانت دیتا ہوں، ایسی تجارت ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جس میں گھاٹا اور نقصان کوئی نہیں. وہ ذات جو شرائط پوری نہ ہونے پر بڑے بڑے اعمال پہاڑوں جیسے برباد کر دے گا، اگر یہ شرائط پوری ہوں ذرے جیسے اعمال کو پہاڑ بنا کر قبول کر لے گا. توبہ تو نسوح پر اللہ تعالیٰ پہاڑ جیسے گناہ معاف کر دے گا. یہ دین کی سماحت اور برکت، اخلاص موجود ہے، شریعت کی بنیادیں موجود ہیں، تو ایک ذرہ نیکی کا پہاڑ بن جائے گا. اور اگر توبہ تو نسوح موجود ہے تو پہاڑ جیسے اعمال سارے کے ساتھ، پہاڑ جیسے گناہ اللہ تعالیٰ مٹا دے گا. ان ذرے کے برابر نیکی قبول کر کے راضی ہو جائے گا، اور پہاڑ جیسے گناہ معاف کر کے راضی ہو جائے گا. آگے اللہ تعالیٰ کی بخشش اور رحمت کے مزید خزانے یوفیہم اجورہم، کہ جو یہ تین کام کریں گے، پہلا فائدہ نفع بخش تجارت کا، کوئی نقصان نہیں، کوئی گھاٹا نہیں، اور دوسرا فائدہ اللہ تعالیٰ پورا پورا بدلہ دے گا، کوئی کمی نہ ہوگی، پورا پورا اعمال کا بدلہ دے گا. یہ اس کا عدل ہے، عمل کا پورا بدلہ دے گا. جو بدلہ بیان ہے نبی علیہ السلام کی زبان پر، جیسے ایک نماز با جماعت اور 27 نمازوں کا ثواب ہے، پورا ملے گا. اللہ حرم جانے کی توفیق دے دے، 1,00,000 کا ثواب حرم میں نماز پڑھنے کا، اللہ تعالیٰ پورا بدلہ دے گا. مسجد نبوی چلے گئے تو جناب 1 نماز 1,000 نمازوں کے اجر کے برابر ہوگی، یہ اجر پورا ملے گا. یوفیہ اجورہ، اس میں کمی نہیں ہوگی. جو کتاب و سنت میں کسی عمل کے اجر کے وعدے ہیں وہ پورے ادا ہوں گے، پورے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. لیکن آگے مزید اس کے رحمت کے سمندر معجزے ہیں، وہ یزیدہم من فضلہ، اور اللہ چاہے تو اپنے فضل سے اور بڑھا دے. اگر حرم کی نماز 1,00,000 نماز کے برابر ہے تو اللہ تعالیٰ بہت سے کام دیکھتے ہیں، بہت سی چیزیں دیکھتے ہیں، بندے کا جذبہ کیسا ہے، بندے کا شوق کیسا ہے، طلب کیسی،
اندر کا اخلاص کیسا ہے، گناہوں کا خوف کیسا ہے، اللہ کی رحمت کی امید کیسی، جس قدر یہ چیزیں جو ہیں وہ انسان کی طرف سے برآمد ہو تو اللہ تعالیٰ اجر کو بڑھا دیتا ہے. اب وہ بڑھانے کی مقدار نہیں ہے. اگر نبی علیہ السلام کے حدیث میں اجر کی مقدار کا ذکر ہے تو وہ تو عطا ہوگا، یہ اس کا عدل ہے. مگر اللہ رب العزت بہت سی امور دیکھ کر اپنے فضل سے بڑھائے گا، اس بڑھانے کی مقدار نہیں ہے. جیسے لیلۃ القدر خیر من الف شهر، شب قدر لیلۃ القدر کی عبادت 1000 مہینے کی عبادت سے افضل، یعنی 1000 مہینے کے برابر نہیں ہے، افضل ہے. اس افضل کی قید نہیں ہے. کتنی افضل ہے، کتنا اس کا درجہ، کتنا اس کا مقام ہے، کہ اس کی رحمت کے وسیع خزانے. واللہ اکثر، اللہ تعالیٰ کے ثواب میں کوئی کمی نہیں، خزانے بھرے پڑے. پوری دنیا کو بخش دے اور معاف کر دے، جنت کا داخلہ عطا فرما دے، تو اس کے خزانوں میں اس قدر کمی بھی نہیں آئے گی جیسے سمندر سے سوئی ڈبو کر نکال لے، ایسے اس کے بھرے خزانے جب سے دنیا بنی وہ خرچ کر لے. جب ایک آدم اور حوا تھے ان کو بھی کھلا رہا تھا، آگے ان کی اولادیں ہوئی، 2 سے 100 ہوئے، 100 سے 1000 ہوئے، 1000 سے کروڑ ہوئے، کروڑوں سے اربوں کی تعداد میں داخل ہو چکے، اور دنیا آ رہی ہے جا رہی ہے، اللہ سب کو پال رہا اور کھلا رہا ہے، اور کوئی کمی اس کے خزانے میں نہیں. یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم کانوا فی سعید واحد فسألونی، اے میرے بندوں، اگر تمہارے سارے اگلے پچھلے لوگ، انسان بھی اور جن بھی، جو لوگ پیدا ہو کے مر چکے، جو جن پیدا ہو کے مر چکے وہ زندہ ہو کر آ جائیں، اور جو آج انسان اور جن موجود ہیں وہ بھی آ جائیں، جن انسانوں اور جنوں نے قیامت تک پیدا ہونا وہ بھی آ جائیں، ایک میدان میں جمع ہو جائیں، فسألونی، اور سارے مل کر مجھ سے مانگنا شروع کر دیں. کوئی مانگنے کی ترتیب نہیں ہے، نہ کوئی باری ہے، نہ کوئی لائن لگی ہوئی ہے، ایک ہی وقت میں مانگیں، نہ کسی زبان کی قید ہے، جو آپ کی زبان اس میں مانگیں، سوال کریں. اور میں سب کو فوری دیتا جاؤں، جو بادشاہی مانگے، حکومتیں مانگیں، دنیا کے خزانے مانگیں، جو چاہے مانگتے جائیں، اور میں دیتا جاؤں، تو سب کو دینے کے بعد میرے خزانوں میں اتنی کمی بھی باقی نہیں ہوگی جیسے ایک سوئی سمندر سے ڈبو کر نکال لی. یعنی کتنا پانی آپ کو کم نظر آئے گا سوئی کے نکالنے سے، کتنا پانی کم دکھائی دے گا، اتنی کمی میرے خزانہ میں نہیں آئے گی سب کو دینے کے بعد. جتنا چاہو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہو، ثواب لوٹتے رہو، وہاں کوئی کمی نہیں ہے. تو اس ماہ صیام کو اللہ تعالیٰ کے فضل کی تلاش میں گزاریں. وَيَزِيدُهُم مِّن فَضْلِهِ، عدل تو ہے ہی ہے، ہر نیکی کا اجر تو ہے ہی ہے، اور اللہ اپنے فضل سے اس ثواب کو بڑھا بھی دے گا. تو اس فضل کے حصول کی امکانات کیا ہیں، کہ اس کے مواقع کیا ہیں؟ مواقع اخلاص کی شدت، اور ایک طلب اور رغبت جو انسان کے اندر پیدا ہو، اللہ اس طلب کو اور شوق کو بھی دیکھتے ہیں، رغبت کو بھی دیکھتے ہیں. اور بندے کی طلب اگر سچی ہے، شوق اگر سچا ہے، جنت کے حصول کے حرص اگر سچی ہے، اور واقعی جہنم کا خوف ہے، اللہ کی ناراضگی کا خوف ہے، اور اللہ ہر شے جانتا ہے، ظاہر کو جانتا ہے، باطن کو جانتا ہے، تو یزیدہم من فضل، اللہ اپنے فضل سے بے تحاشا خزانے عطا فرما دے. لیکن فاحشہ عورت کو اللہ تعالیٰ نے جنت کا داخلہ دے دی، ساری زندگی گناہوں سے گزری، اور گناہ کرتے کرتے گزری، اور صرف ایک عمل ہی کیا، ایک پیاسے کتے کو پانی پلا دی، اللہ نے معاف کر دی. اس کی جو زندگی جو فواہش سے بھرپور تھی اللہ نے معاف کر دی، اور پھر آئندہ کی زندگی کو اللہ تعالیٰ نے منہج تقویٰ پر قائم کر دی، اس کو متقی پرہیزگار بنا دی، اور پھر جنت کا داخلہ عطا فرما دی. شیخ الاسلام فرماتے ہیں یہاں دو چیزیں تھیں، ایک اس کا پانی پلانا جو اس کا ایک ظاہری عمل تھا، اور دوسرا وہاں دیکھنے والا کوئی نہیں تھا، اس نیکی میں ریاکاری نہیں تھی، دکھاوا نہیں تھا، اس کا یہ عمل اللہ کے لیے خالص تھا،
اللہ نے ظاہر و باطن کی قدر کی، بظاہر نیکی معمولی ہے مگر اخلاص کی بنیاد بہت بڑی ہے، اخلاص کی بنیاد بہت بڑی ہے، اور اللہ رب العزت نے اس کے اخلاص کی بنا پر اسے جنت کا داخلہ عطا فرما دیا. ایک طرف اضعف الایمان ہے، ایمان کے 72 شعبے 73 شعبے، سب سے ادنا شعبہ راستے سے کسی موزی شے کو ہٹا دینا. ایک بندے نے عمل کر لیا، اللہ نے جنت کا داخلہ عطا فرما دیا. یہاں بھی میں اپنے تیمیہ فرماتے ہیں کہ اخلاص ہی کار فرماتا، اور راستے میں اکیلا جا رہا تھا، رستہ اس کو پسند آ گیا، مگر وہ کانٹے دار جھاڑی اس نے ٹھوکر مار کے ہٹا دی، دیکھنے والا کوئی نہیں تھا. تو چھوٹی سی نیکی اخلاص پر قائم ہوگی، عمل چھوٹا ہے مگر اخلاص کی طاقت بہت بڑی. یاد رکھو زندگی بھر کے اعمال اخلاص نہ ہونے پر برباد ہو جاتے ہیں، جس کی واضح دلیل صحیح بخاری کی حدیث، وہ 3 افراد جن پر سب سے پہلے جہنم کی آگ بھڑکائی جائے گی، وہ زندگی بھر کے اعمال تھے. ایک بندہ زندگی بھر سخاوتیں کرتا رہا، ایک بندہ زندگی بھر قرآن پڑھتا اور پڑھاتا رہا، اور ایک بندہ زندگی بھر مختلف مارکے لڑتا رہا، جہاد میں شامل رہا، حتیٰ کہ جان قربان کر دی. زندگی بھر کی نیکی، اخلاص نہیں تھی. ایک ہی نیت یہ تھی کہ مجھے علامہ فہامہ اور قاری قرآن کہا جائے، دوسرے کی نیت یہ میری ثقافت کی دھوم مچ جائے، اور تیسرے کی نیت یہ تھی کہ مجھے بہادر اور شجاع سمجھا جائے، داستانیں بنے، ترانے گائے جائیں. دنیا میں سب مل گئے مگر اس حقوق ہی الا النار، انہیں ٹانگوں سے پکڑ لو اور چہرے کے بل کسیرتی میں جہنم میں ڈال دو. نیکیاں بہت بڑی، اساس نہیں، اخلاص نہیں. انما الاعمال بالنیات، زندگی بھر کی اعمال برباد ہو گئے. اور صحیح بخاری میں قصہ منقول ہے، ان 3 افراد کا جو طوفان سے بچنے کے لیے غار میں داخل ہو گئے، اور تینوں نے جو رستہ اختیار کیا اللہ کے حضور، اپنی ایک نیکی کا وسیلہ پیش کیا، ایک نیکی سے، اور اس کی اساس اخلاص تھی. تینوں نے عمل پیش کیا، اور پیش کر کے کیا کہا، اللہم ان کنت تعلم انی فعلت ذلک ابتغاء مرضاتک فافرج عنا ما کنا فیہ. جس نیکی کا وسیلہ پیش کر رہے ہیں، اگر یہ تیری رضا کے لیے خالص تھی تو ہمیں یہاں سے نجات دے. یعنی زندگی بھر کے اعمال میں سے ایک عمل کا انتخاب کیا جو اللہ کی رضا کے لیے تھا، صرف ایک نیکی، اور اللہ کو نیکی پسند تھی، اللہ جانتا ہے. چنانچہ جب تینوں دعا کر کے فارغ ہو چکے تو ایک حدیث کے رفات ہے، تقطعت الصخر، چٹان ریدہ ریدہ ہو گئی. یعنی تینوں کی دعا پر تھوڑی سی سرکتی رہی تاکہ یہ خوش ہو جائے کہ رستہ بن رہے، اور جب تینوں دعا کر کے فارغ ہوئے تو اس چٹان کے پرخچے ہو گئے. ایک ہی نیکی تھی مگر بنیاد اس کی اخلاص تھی، اخلاص کی طاقت، اتنا بڑا پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، ریدہ ریدہ ہو گیا. اخلاص کی قوت اور اخلاص کی برکت. تو یقینی طور پر یہ اعمال جو ہیں ان کی قبولیت اخلاص کے ساتھ. اگر ریاکاری ہوگی، دکھاوا ہوگا، تو یقیناً یہ اعمال قبول نہیں ہوگی. ہر ایسی شے سے گریز کرو جہاں ریاکاری کے امکان بڑھ جائے، کہ جناب میرا اعتکاف فلاں مسجد میں ہوگا جہاں 200 بندے اعتکاف کریں گے، رونق ہی رونق، میلے ہی میلے، اکٹھے بیٹھ کے کھانے کھا رہے ہیں. اور یہ بھی ایک انداز ہوتا ہے اپنے دکھاوے کا، اور شیطان ایسے موقع تلاش کرتا ہے، ایسے موقع تلاش کرتا ہے، اور یقین ریاکاری کے وار کرتا ہے، دکھاوے کے وار کرتا ہے. اتنا بڑا عمل سارا کا سارا برباد ہو جاتا ہے. تو کوشش یہ کریں کہ کم سے کم لوگوں سے اختلاط ہو، زیادہ خلوت ہو اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کا ذکر ہو، تلاوت قرآن ہو. دیکھیں کیسا رحمتوں کا سمندر بہ رہا ہے کہ میرے بندو میرے ساتھ 3 اعمال کے ساتھ تجارت کرو، اللہ کے ساتھ تجارت، اس دار دنیا کی تجارت دار آخرت کے ساتھ، کسی انسان کے ساتھ تجارت نہیں. تم تجارت کے خوگر اور دل دادا ہو، تجارت کے تمہیں شوق ہے، وہ دنیا کی تجارتیں جن کا نفع محدود ہے،
یہ اخروی تجارت ہے. تین اعمال کی صورت میں اور وعدہ یہ کہ اس میں گھاٹا کوئی نہیں. دنیا کی تجارتیں کرتے ہو نفع نقصان ہوتا ہے, کبھی تر جاتے ہو کبھی ڈوب جاتے ہو, یہاں ڈوبنے کا امکان کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے گارنٹی ہے یہ تجارتیں نقصان پر منتج نہیں ہوں گی بلکہ نفع ہی نفع ہوگا. حالانکہ وہ چاہے تو اعمال کو برباد کرتے, وہ ان بنیادوں کو دیکھتے, بنیادیں موجود ہیں تو یہ تجارتیں نفع بخش ہوں گی. اور آگے لیوفی ہم اجورہ ہوں, اجر بھی پورا پورا دوں گا, کوئی کمی نہیں کروں گا, بڑے وسیع خزانوں کا مالک ہوں, پورا اجر دوں گا. اور آگے وہ یزیدہم من فضلہ, اپنے فضل سے اور اضافہ کر دوں گا. تمہاری نیکیاں جو ہیں وہ عدل اور فضل کے ساتھ ہیں. عدل کا معنی ہر نیکی کا پورا اجر, اور فضل کا معنی اجر کو بڑھا دینا, اضافہ کر دینا. ایک نیکی کا کم از کم اجر 10 گنا وہ تو ملے گئے, اور اللہ چاہے تو تمہارے اخلاص کی قوت سے اس کو 700 گنا کر دے. آپ ایک حج کر کے مخلصانہ اللہ کی رضا جو ہے اللہ ان کو 700 حج بنا دے. ایک درہم خرچ کیا اللہ کی رضا کے لیے اللہ اس کو 700 درہم بنا, اس سے بھی زیادہ کر دے. واللہ یضاعف لمن یشاء, اللہ اور بڑھا دے. کوئی کمی نہیں وہاں پر, کوئی کمی نہیں, بے تحاشا خزانے. جیسے نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ کے بارے میں, کنز من کنوز الجنت, جنت کا خزانہ ہے یہ, جنت کا خزانہ ہے. مانا ایک بار یہ کلمہ پڑھو گے لا حول ولا قوت الا باللہ, تو اللہ تعالیٰ ایک خزانہ آپ کا تیار کر کے آپ کے لیے اس کو جنت میں محفوظ کر دے. اب ایک انسان کے کتنی بار پڑھو گے, 1000 بار پڑھو, 1,00,000 بار پڑھو, 1,00,000,000 بار پڑھو, وہاں کوئی کمی ہے کیا؟ اللہ ہر بار پڑھنے پر خزانہ تیار کر کے جنت میں ڈال دے. اور کثرت سے پڑھنے کا اجر یہ دے گا, جامع ترمذی کی حدیث ہے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ, بابن ابواب الجنہ, جنت کا دروازہ ہے یہ. اللہ نے جنت کے 8 دروازے بنا رکھے, ایک دروازہ اس کا نام ہے لا حول ولا قوت الا باللہ ہے, جس سے وہ لوگ داخل ہوں گے جنت میں جو کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہیں. تو خزانے بھرپور تیار, اب 1,00,000 بار پڑھے. ایک چیز اگر شامل کر لیں ساتھ, یعنی صحت یا عقیدہ, یہ اذکار تلفظ کے اذکار نہیں ہے بلکہ فہم کے اذکار, اگر سمجھ لیں معنی کو مشکل بھی نہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ کا معنی کیا ہے؟ کہ یا اللہ ہر شر سے بچاؤ اور ہر خیر کا حصول تیری توفیق سے, تیری طرف سے. کوئی چھوٹا شر ہو یا بڑا شر ہو, مجھ میں اس شر سے بچنے کی طاقت نہیں, تو بچانے والا. کوئی چھوٹی خیر ہو یا بڑی خیر ہو, مجھ میں اس خیر کو حاصل کرنے کی طاقت نہیں, تو عطا فرمانے والا. بقول ابن قیم رحمہ اللہ کے, جو بندہ فہم کے ساتھ یہ ذکر کرتا ہے وہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں میں دے رہے, میں تیرے ہاتھ میں ہوں, میں نے اپنے آپ کو تیرے سپرد کر دیا. توکل کی بڑی عظیم یہ نشانی, جتنی بار پڑھ خزانے تیار ہوتے جائیں گے, جنت بھرتی جائے گی اور کوئی کمی نہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت میں, اس کے خزانوں میں. اور بالآخر کثرت سے پڑھنے کی بنا پر اور فہم کے ساتھ پڑھنے کی بنیاد پر جنت کا دروازہ لا حول ولا قوت الا باللہ وہ آپ کا منتظر ہو. تو وہ یزیدہم من فضل, اللہ اپنے فضل سے بڑھائے گا, کتنا بڑھائے گا اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. وہ ذات بڑی عظیم ہے, اس کے خزانے بڑے عظیم ہیں, کوئی چیز ہمارے لیے بڑی ہو سکتی اس کے نزدیک نہیں. اور آخر میں اور آگے رحمت کا سمندر بہر ہے, انہ غفور شکور, میرے بندوں گھبراؤ نہیں. میرے دو صفات ہیں غفور اور شکور. غفور مبالغے کا صیغہ ہے, خوب بخشنے والا. کوئی گناہ ہوتا ہے توبہ کر لوں میں خوب بخشنے والا, گناہ کو معاف کر مٹا دوں گا. اور شکور کا معنی اس کے بعد اگر نیکی کرو گے تو نیکی کا بڑا قدردان ہو. یہ نہیں کہ تم نے گناہ کیا تم کو ٹھکرا دوں, دھتکار دوں کہ یہاں سے دفع ہو جاؤ. جیسے انسانوں کا معمول ہوتا ہے کوئی آپ کی کوتاہی کر دے, آپ اس کو معاف کرنے کو تیار نہیں. دنیا کے سامنے آؤ, لوگوں کے سامنے معافی مانگو, پیر پکڑ کے معافی مانگو,
پھر اپنا چہرہ مجھ سے گم کر دو, یہ انسانوں کی شرائط, وہاں کوئی شرک نہیں. تم نے اگر دن کے اجالے میں بھی کھلے عام گناہ کیا, رات کو چھپ کر ندامت کی توبہ کر لے, معاف کر دو, اور معاف کر کے تجھ سے نفرت نہیں کروں گا, غصہ نہیں کروں گا, بلکہ شکور. اب اگر تو نیک اعمال شروع کر دے, ان کا بڑا قدردان بن جائے. وہ الغفور ودود, بخشنے والا اور پیار کرنے والا, بخش کر چھوڑتا نہیں, دھتکارتا نہیں, بلکہ بخشنے کے بعد ودود, خوب محبت کرنے والا اور خوب پیار کرنے والا. وہ الغفور الشکور, اللہ تعالیٰ انہ غفور الشکور, اللہ تعالیٰ خوب بخشنے والا اور خوب قدردان تمہارے اعمال کا. یعنی گناہ کرو گے توبہ کر لو, اللہ خوب بخشنے والا, نیکی کرو گے اخلاص کے ساتھ, اللہ خوب قدردان, خوب اس کی قدر کرے گا, بڑے وسیع خزانوں کا مالک ہے, تمہیں عطا فرمائے گا. تو یہ مقام بڑی اہمیت کا حامل ہے, اس میں تجارت کا ذکر ہے. صرف تین نکات ہیں, اور وہ نکات رمضان میں اکثر ہمارے عمل میں رہتے ہیں, یعنی قرآن کی تلاوت اور نماز کی ادائیگی فرائض اور نوافل کی صورت میں, اور ساتھ صدقات سرا وعلانیہ, خفیہ اور جہر اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا. رمضان کے یہ بڑے برگزیدہ اعمال ہیں, یہ اعمال اختیار کیے جائیں, ساتھ اپنے اخلاص کی حفاظت کرو اور زبان کی بھی. نبی رسلام کی حدیث ہے, لن تدخلوا الجنۃ حتی تؤمنوا, جب تک ایمان نہیں لاؤ گے جنت میں داخل نہیں ہو سکو گے. ولن تؤمنوا حتی یستقیم قلبہ ولا یؤمن احدکم حتی یستقیم قلبہ, اور تم میں سے کوئی بندہ اس وقت تک ایمان لا ہی نہیں سکتا جب تک اس کا دل سیدھا نہ ہو. لا یستقیم قلبہ حتی یستقیم لسانہ, اور اس کا دل اس وقت تک سیدھا ہو ہی نہیں سکتا جب تک اس کی زبان سیدھی نہ ہو. تو یہ ایک ترتیب ہے, یعنی ایمان ہو, اور ایمان کی استقامت دل کی استقامت کے ساتھ, اور دل کی استقامت زبان کی استقامت کے ساتھ. پورا رمضان کا نقشہ ہے, دل کی استقامت ہو اور اخلاص نیت ہو, زبان کی استقامت ہو, ایسی کوئی بات نہ کرے جو روزے کے عمل کو برباد کر دے, اور پیبند زدہ کر کے سوراخ کر کے ان کو ضائع کر دے, بلکہ پورے اہتمام کے ساتھ اور ایک تیاری کے ساتھ آئیں. اللہ تعالیٰ کا بڑا مہنگا مہمان ہے, ہمارے دروازے میں دستک دے رہے, یہ اس کا شکر اور اس کا احسان کہ اس نے ہمیں ایک بار پھر یہاں تک پہنچا دیا. اللہ آگے بھی پہنچا دے, اور یہ مہینہ میں عطا فرما دے, پورا مہینہ آخری عشرے کے ساتھ لیلت القدر کے ساتھ اللہ ہماری زندگیوں میں داخل فرما دے. ورنہ بہت سے لوگ ہمارے ساتھ تھے, رمضان سے قبل وہ دنیا سے چلے گئے, رخصت ہو گئے. اللہ ہم سب کی بخشش فرما دے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے, اور اس ماہ مبارک کے صحیح اہتمام کی اور اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. جو ٹوٹی پوٹی عبادتیں ہوں اللہ تعالیٰ قبول فرما دے, اللہ ہم سے راضی ہو جائے, اللہ ہم سے ناراض نہ ہو, راضی ہو جائے, اپنی رحمت اور محبتوں کو اللہ تعالیٰ مستحق قرار دے دے. اقول قولی ہذا واستغفر الله لی ولکم, واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.